اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ آج جو ہم آپ لوگوں کے لیے ویڈیو لے کے آئے ہیں، آلودہ کچرا پانی کو صاف کرنے اور بجلی بنانے والی ٹیکنالوجی۔ آلودہ پانی کی تلفی یا صاف ایک بین الاقوامی مسئلہ بن چکی ہے۔ اب واشنگٹن یونیورسٹی کے سائنسدانوں نے گندے پانی کی صفائی کرنے والا ایسا ٹریٹمنٹ پلان بنایا جو پانی صاف کرنے کے ساتھ ساتھ بجلی بھی بنا سکتا ہے۔ سینٹ لوئی میں واقع واشنگٹن یونیورسٹی میں ماحولیاتی انجینئرنگ کے پروفیسر زین کے مطابق، آلودہ پانی نامیات ہوتے ہیں اور ان سے توانائی حاصل کی جا سکتی ہے۔ دوسری جانب، آلودہ پانی کو صاف کر کے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ان کا بنایا ہوا نظام آلودہ پانی صاف کرتے دوران بجلی بھی تیار کر سکتا ہے۔